अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर ख़ास तौर पर इस मुबारक महीने के सदके हमारे ऊपर अपनी रहमतों, बरकत और नेमतों का साया रखे, हमारी बख्शिश फरमाए, आमीन इंशाल्लाह। जैसा कि आखिरी अशरा चल रहा है और हम सब जानते हैं कि ये अशरा किस कदर इम्पोर्टेंट है और अल्लाह के नज़दीक ये किस कदर महबूब अशरा है। ये जो आखिरी 10 रातें चल रही हैं, हमारी पूरी जिंदगी का इन्हसार इन आखिरी 10 रातों पर है। और मैं तो ये सोचती हूँ कि एक इंसान जो अल्लाह ताला से अपनी हाजात पूरी करवाना चाहता है, जो अल्लाह ताला से अपनी बात मनवाना चाहता है और जो अपनी तकदीर में, अपनी किस्मत में सबसे बेहतरीन फैसले करवाना चाहता है, अगर वो दिल से ये सब कुछ चाहता है तो अल्लाह की चौखट पर ही जाकर बैठ जाए। वो इन 10 रातों को सिर्फ अल्लाह ताला के लिए ही सर्व कर दे। जैसा कि ऑलरेडी 2 रातें गुजर चुकी हैं और अब हमारे पास सिर्फ 8 रातें बची हैं। और अगर अभी भी कहीं हमसे कोई कमी कोताही हो गई है, कुछ ऐसा बाकी रह गया है जो हमने मांगा नहीं, जो हमने किया नहीं, कोई जिक्र जो हमने पढ़ा नहीं, कोई नमाज जो हमने अदा नहीं की, या कोई ऐसी इबादत जो हमें करनी चाहिए थी हमने नहीं की, तो ये आखिरी 8 रातें हमारे पास अभी भी मौजूद हैं। हमें इन्हें किसी सूरत ज़ाया नहीं करना। तो इसका बेस्ट हल ये है कि आपके जो भी रोजमर्रा के मामलात हैं, जो आप करते हैं, रात के वक्त करते हैं, दिन में करते हैं, इन मामलात को सिर्फ इन 8 दिनों के लिए, जो ये 8 दिन बचे हैं, इन 8 दिनों के लिए छोड़ दें या अपनी प्रायोरिटाइज की हुई चीजों को जरा डाउन लिस्ट ले जाएं और अपनी इबादात को ज्यादा प्रायोरिटाइज करें। इबादात को, नवाफिल को, जिक्र अज़कार को, वो दुआएं जो मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में लैलातुल कद्र के लिए बताई हैं और आज की वीडियो में जो मैं आपको लास्ट 10 या आप ये कह सकते हैं कि लास्ट 8 ये जो रातें रह गई हैं, इनके लिए जो मैं आपको दुआएं बताने लगी हूँ, इन पर फोकस करें। क्योंकि इस रमजान से लेकर अगले रमजान तक हमारी तमाम तकदीर के फैसले जो हैं वो इस एक रात, यानी जो भी कोई लैलातुल कद्र की रात, इन 8 रातें ये जो बची हैं इनमें से होगी इंशाल्लाह। तो अल्लाह ताला ने वो सब कुछ इस रात में डिसाइड करना है और हम में से कोई भी नहीं जानता कि वो रात कौन सी होगी। तो अब मैं आपको वो काम बताने लगी हूँ जो आपने इन आखिरी रातों में लाजमी करने हैं। इंशाल्लाह आप लैलातुल कद्र को भी पालेंगे और इंशाल्लाह अल्लाह के हजूर आप महबूब तरीन इंसान भी बनेंगे और अल्लाह आपकी किस्मत और आपकी तकदीरों के बेहतरीन फैसले करेगा इंशाल्लाह। आपने मगरिब की नमाज के बाद डेली 2 रकत नवाफिल लाजमी अदा करने हैं, ताकि अगर कोई भी रात लैलातुल कद्र की रात है तो आपके ये 2 नवाफिल 2000 महीनों की इबादत के बराबर होंगे। बिल्कुल इसी तरह के आपने 2000 महीनों तक ये 2 रकात नवाफिल अदा किए हैं। और उसके बाद आपने ये दुआ पढ़नी है। ये दुआ मैंने पिछली वीडियो में भी मेंशन की थी, अल्लाहुम्मा बल्लिगना लैलातुल कद्र। इस दुआ को आपने अव्वल और आखिर दरूद शरीफ के साथ पढ़ना है और उसके बाद आपने 7 मरतबा सूरह कद्र पढ़नी है। ये आपका डेली का रूटीन होगा इन आखिरी 8 रातों में। और इसके बाद मैं आपको 4 ऐसी दुआएं बताने वाली हूं जो आपने किसी भी टाइम पढ़नी है, यानी आप किसी भी वक्त इजीली बैठकर पढ़ सकते हैं, किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट दुआएं हैं। इन दुआओं को आप ये समझ लें कि पूरा मजमुआ है, हर तरह की आपकी हाजात पूरी करने के लिए, आपकी मगफिरत के लिए, जो कुछ आप अल्लाह से मांगना चाहते हैं ना, वो इन 4 दुआओं के अंदर कंप्लीट हो जाता है। तो पहली दुआ है रब्बना आतिक रिकाबना मिनन नार, यानी ए मेरे रब, मेरी गर्दन को जहन्नुम की आग से महफूज रख। दूसरी दुआ जो आपने पढ़नी है, रब्बाना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। ये दुआ खास आपकी मुरादें, आपकी हाजतें पूरी करने के लिए है। अगर आप अल्लाह ताला से कुछ भी इन 8 दिनों में मांगना चाहते हैं, अपनी कोई हाजत पूरी करवाना चाहते हैं, तो ये दुआ भी आपने पढ़नी है। अच्छा, इन दुआओं को पढ़ने का मैं तरीका आपको बता देती हूँ कि इन दुआओं को आपने अव्वल आखिर दरूद शरीफ के साथ 3-3 मरतबा पढ़ना है, यानी हर दुआ आप 3-3 टाइम्स पढ़ेंगे। तीसरी दुआ सबसे खास दुआ है और आप जानते हैं कि ये बहुत अहम है आखिरी अशरे के लिए, जो कि है अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़ाफ़ु अन्नी। और आखिरी दुआ जो कि मेरी बहुत फेवरेट दुआ है और मैं बहुत ज्यादा लोगों को रिकमेंड करती हूँ, उन लोगों को जिनके काम रुके हुए हैं, वो ये दुआ लाजमी पढ़ें। रब्बी इन्नी लेमा अंजलता इलैया मिन खैरिन फकीर। बहुत खूबसूरत हज़रत मूसा की दुआ है। या आपके रुके हुए, इंशाल्लाह अगले साल में जितने भी आपके रुके हुए काम हैं, अगले साल में आपने ये उम्मीद रखनी है कि वो लाजमी पूरे हो जाएंगे। खासतौर पर रमजान में आप इस दुआ को पढ़े हैं तो ये मुमकिन ही नहीं कि आपके रुके हुए काम अल्लाह ताला
پورے نہ کر دے۔ اس دعا کو بھی آپ دن میں 3 سے 7 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کے رزق میں فراوانی کرے اور آپ کوئی ایسا بہترین عمل ان 8 دنوں میں کرنا چاہتے ہیں، یہ جو بچے ہوئے 8 دن ہیں، ان میں جو آپ سب سے بہترین عمل کر سکتے ہیں وہ ہے صدقہ کرنا، خیرات کرنا، چاہے آپ دن میں 1 روپیہ ہی کیوں نہیں دے رہے۔ ان دنوں میں، ان آخری 8 دنوں میں لازمی آپ نے صدقہ و خیرات کرنا ہے، ڈیلی کرنا ہے، جتنی آپ استطاعت رکھتے ہیں لازمی کیجئے۔ آپ کا یہ مال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جمع ہو رہا ہے، اور یہ بات یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ڈبل ٹرپل کر کے دوبارہ واپس کرے گا، عنایت کرے گا، آپ کے رزق میں کشادگی کرے گا، آپ کی آمدنیوں میں اضافہ کرے گا، مال کھلنے کے ایسے وسیلے، ایسے ذرائع پیدا کرے گا کہ آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کہاں کہاں سے آپ کی مدد کرتا ہے۔ کاروبار میں ترقی کے لیے خاص طور پر وہ لوگ جو نیا کاروبار شروع کرنے والے ہیں یا جن کا کاروبار چل رہا ہے وہ اس میں مزید ترقی چاہتے ہیں، جن کا کاروبار نہیں چل رہا، ٹھیک نہیں چل رہا، اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ کاروبار اچھے سے چلنے لگے، تو آپ نے لازمی ان دعاؤں کو پڑھنا ہے۔ جتنی دعائیں میں نے آپ کو جتنی تعداد میں بتائی ہیں آپ نے پڑھنی ہیں۔ اب ان لوگوں کی بات کرتے ہیں جو شادی کرنا چاہتے ہیں، جن کی شادی نہیں ہو رہی، چاہے وہ پسند کی کرنا چاہتے ہیں یا چاہتے ہیں کہ ان کی شادی ہو جائے، تو انہوں نے کیا کرنا ہے؟ انہوں نے یہی 4 دعائیں لازمی پڑھنی ہیں۔ وہ 2 رکعت نفل جو میں نے بتائے ہیں وہ بھی لازمی پڑھنے ہیں۔ اس کے ساتھ جس چیز کا آپ نے اضافہ کرنا ہے وہ ہے سورہ یاسین۔ سورہ یاسین آپ نے ڈیلی دن میں 3 سے لے کر 5 مرتبہ پڑھنی ہے، چاہے آپ اسے اکٹھا پڑھیں، چاہے علیحدہ علیحدہ پڑھ لیں، جس طرح آپ کے لیے آسانی ہو، لیکن آپ نے اپنا ٹارگٹ رکھنا ہے کہ آپ نے دن میں 3 سے لے کر 5 مرتبہ سورہ یاسین کو لازمی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ اگر آپ ویسے ہی شادی کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی بہترین ہم سفر عطا کرے، انشاءاللہ وہ کام بھی ہو جائے گا۔ یاد رکھیے، بدقسمت ہوگا وہ انسان جو ان آخری راتوں کو گوا دے گا یا ان آخری راتوں میں اس طرح سے عبادت نہیں کرتا جو ان راتوں کا حق ہے کہ ان میں عبادت کی جائے۔ یہ بات یاد رکھیے کہ جتنے بھی دنیاوی کام ہیں یہ سب ہو جائیں گے، رمضان ختم ہو جائے گا، آپ وہ تمام کام بعد میں بھی کر لیں گے، لیکن یہ راتیں، یہ دن اب واپس نہیں آئیں گے، یہ اگلے سال واپس آئیں گے، اور ہم نہیں جانتے کہ نیکسٹ ایئر ہم میں سے کون اس دنیا میں موجود ہوگا اور کون موجود نہیں ہوگا۔ تو جو بھی دعائیں آپ ان راتوں میں مانگنے والے ہیں، جو بھی عبادات، جو بھی ذکر و اذکار، جو بھی اچھے کام یعنی صدقہ و خیرات، یہاں تک کہ حقوق العباد کے حوالے سے بھی جو بھی اچھے کام آپ ان دنوں میں، ان راتوں میں کرنے والے ہیں، ان سب کا اجر آپ کو ملٹی پلائی ہو کر ملے گا، آپ کو دگنا چوگنا ملے گا۔ اور اب میں آپ کو ایک ایسی بات بتانے والی ہوں جو کہ مجھے یقین ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ نہیں جانتے، اور حضرت جبریل علیہ السلام جو کہ پورا سال اس دنیا میں نہیں آتے، اس زمین پر نہیں اترتے، جی ہاں، حضرت جبریل علیہ السلام وہی فرشتہ ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبروں تک وہی لے کر آیا کرتے تھے، لیکن جب نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا تو حضرت جبریل نے اس دنیا میں، اس زمین پر اترنا چھوڑ دیا، لیکن سال میں ایک دن ایسا ہوتا ہے، ایک رات ایسی ہوتی ہے جب حضرت جبریل علیہ السلام اس زمین پر اترتے ہیں، اور بے شک وہ رات وہی ہے جب لیلۃ القدر کی رات ہوتی ہے۔ صرف اس ایک رات حضرت جبریل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی پوری فوج فرشتوں کی لے کر اس زمین پر اترتے ہیں اور پوری دنیا میں پھیل جاتے ہیں، اور ہر وہ انسان جو اس وقت عبادت کر رہا ہوتا ہے، اس رات عبادت کر رہا ہوتا ہے، وہ فرشتے اس کی دعاؤں کے ساتھ آمین کہتے ہیں۔ صبح صادق تک یعنی فجر کی اذانوں تک وہ آپ کے لیے بھی دعائیں کرتے ہیں، آپ کے حق میں دعائیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے التجا کرتے ہیں کہ اے اللہ تو اپنے اس بندے کو معاف فرما، اس کی دعائیں قبول فرما، اس کی حاجات پوری فرما۔ وہ خواتین جو حیض سے گزر رہی ہیں ان کے لیے کیا حکم ہے؟ دیکھیں، آپ صرف نماز نہیں پڑھ سکتی یا آپ ڈائریکٹلی قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتی، لیکن آپ موبائل سے دیکھ کر تمام دعائیں بھی پڑھ سکتی ہیں، قرآن بھی پڑھ سکتی ہیں، اور جو دعائیں میں نے آپ کو، یہ جو 4 دعائیں میں نے آج اس ویڈیو میں بتائی ہیں، وہ آپ نے پڑھنی ہے، وہ آپ لازمی پڑھیے۔ سمجھ لیں کہ اگر آپ نے ان دعاؤں کو پڑھ لیا تو آپ نے بھی شب قدر کو پا لیا، اور آپ اپنے ذہن میں اس چیز کی نیت رکھیں گی، اس دعا کی نیت رکھیں گی کہ اے اللہ مجھے بھی لیلۃ القدر نصیب فرما، میں دعائیں کر رہی ہوں، میں عبادات کر رہی ہوں، مجھے ویسا ہی اجر عطا فرما جیسا تو اپنے باقی بندوں کو عطا کرنے والا ہے۔ اور بے شک اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیکھتا ہے۔ جیسا کہ آج 23ویں کی رات ہوگی، 21ویں کی رات ہم نے خاص پینل بٹھایا تھا جس نے تمام ان لوگوں کے لیے دعائیں کی ہیں جنہوں نے آخری ویڈیو پر دعا کے لیے کہا تھا
اسی لیے آپ میں سے جو لوگ بھی دعاؤں کا سلسلہ جاری رکھنا چاہتے ہیں، اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں، اسی ویڈیو کے نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنی دعا کا مقصد لکھ کر کامنٹ چھوڑ سکتے ہیں۔